ناظرین مختلف مسائل اور ان کے حل جاننے کے لیے چلتے ہیں مشہور جوچی جاوید کے پاس ہمارے اس سیکشن جاوید آن لائن میں. اوور ٹو یو جاوید. نہیں آپ بیت کا صحیح استعمال کیجیے اور آپ جو ہے نا بیت کا نشانہ دے کر ناک پہ ایسا مارے کہ غائب ہو جائے ناک. جی بہت بہت شکریہ آپ کا. السلام علیکم اور آداب عرض ہے. میں آپ کا میزبان جاوید آن لائن میں آپ کے سامنے حاضر ہوں. آپ اپنے مسائل مجھے بتائیں, میں ان کے حل کی تلاش کرنے کی کوشش اپنی طے کروں گا. اور ہماری لائنیں آپ کے سامنے کھل گئی ہیں اور آپ ہمیں کال کر سکتے ہیں. اگر پھر بھی لائنیں بند ہیں تو محلے کے آپ خاک روب سے جو ہے مستفید ہو سکتے ہیں. جی ہمارے پاس پہلی کال آئی ہے, کال کیجیے ضرور کیجیے. ہیلو. ہیلو جاوید صاحب. جی وعلیکم السلام. سلام کہتے ہیں بیٹے پہلے. جی وعلیکم السلام. جی وعلیکم السلام. جی جاوید صاحب ایک سوال تھا آپ سے. جی جی آپ جو کریں میرے بیٹے. کہ جیسے آج کل شاہد آفریدی کو بوم بوم آفریدی اور شعیب اختر کو راول پنڈی ایکسپریس کہتے ہیں, آپ کو آپ کے دور میں کیا کہتے تھے؟ سر یہ ذہنوں کا فتور ہے, جو کوئی کسی کو نام رکھ دیا, چیز رکھ دی, بوم بوم, یہ چیز ہی ہوتی ہے نا. اس طریقے کھیل بنا دیا آپ نے راول پنڈی, اچھے خاصے انسان کو آپ نے سیرین بنا دیا. لیکن بات یہ کہ جب میں اپنی روز میں ہوتا تھا تو مجھے کہا جاتا تھا ٹوپی والے, اور جو ایکسپریس کی جہاں تک بات ہے تو فائیو سی کی بڑی بڑی بسیں آتی تھی اس دور میں, تو اس نام سے بھی کہیں جگہوں پہ پکارا گیا ہے. بہت بہت شکریہ آپ نے ہمیں کال کی. دیکھتے ہیں دوسری جائیں پہ ہمارے ساتھ کون ہے. ہیلو سر. السلام علیکم. وعلیکم السلام بیٹے. سر کیسے ہیں آپ؟ اللہ کا کرم ہے, ایسے ہی ہے آپ کے سامنے. سر میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں, جس طرح پہلے کہنا وسیم اکرم نے ایک کمرشل کیا تھا, اس کے بعد رمیز راجا نے ایک کمرشل کیا تھا, تو آپ کیوں نہیں کمرشلز کرتے؟ دیکھیں میں نے شروع میں کیا ہے, میں نے کافی کمرشل کیے, تیری بلوچن کا کیا ہے میں نے, اس کے علاوہ کافی ایک جوتے کے اشتہار میں بھی میں جھٹوا گل ہوا. اس کے علاوہ ایک آیا تھا اس کے اندر مجھے انہوں نے بیوقوف بنا کے رکھا, انہوں نے کہا آپ ٹی وی پہ آئیں گے آئیں گے آئیں گے, کمرشل بھی شوٹ ہو گیا. اس کے اندر انہوں نے یہ دکھا دیا کہ نشے کی حالت میں کوئی طرح نہ رہ جائے. وہ پوسٹر وسٹر بھی کافی جگہوں پہ لگے ہوں کھڑے, تو بس وہی کیا تھا. بہت بہت شکریہ آپ نے ہمیں کال کی. دیکھتے ہیں ہمارے پاس اور کون لوگ موجود ہیں. ہیلو. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. جاوید بھائی میں فیصل آباد سے زبیر بات کر رہا ہوں. زبیر کیسے ہیں آپ؟ میں ٹھیک ٹھاک. جاوید بھائی مجھے آپ کی آواز بڑی پسند ہے. بہت بہت شکریہ. آپ ویسے اس کو جائے آج پہ شاید آپ دوسرے آدمی ہوں گی طرح, میں خود ہوں دوسرے آدمی جن کو میری آواز پسند آئی. جی فرمائیے. جاوید بھائی اپنی آواز میں کوئی گانا ہی سنا دیں. اچھا یہ میں راگ بھیروی کلاسیکل اس میں آپ کو گنگنانے کی کوشش کرتا ہوں, سنیے گا توجہ سے ذرا. اجازت ہے جاوید بھائی یہ گانا ڈیڈیکیٹ کرنا ہے سکلین مشتاق کو. میں نے سکلین مشتاق کو اس گانے کے ساتھ دو بندے بھی ڈیڈیکیٹ کریں گے, جو اس کا جو ہے وہ اس دنیا سے رشتہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ختم کر دیں گے. لیکن خیر بات سنیں, یہ گانا آپ سنیں. باغوں میں پری جھولے تم ہم کو بھولے گئے, ہم تم کو نہیں بھولے. بہت بہت شکریہ آپ ہمارے ساتھ تھی جاوید آن لائن میں, اور یوں ہی تسلسل سے اس سلسلے کو جاری رکھیں گے آپ کی کال کے ساتھ. تب تک کے لیے سی ایم آنند. جی رائٹ ہو گیا.